अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की अपनी इस वीडियो में हम कौम लूत के बारे में तफसील से बात करेंगे। कौम लूत जिन्होंने एक ऐसी बुराई को ईजाद किया जो इनसे पहले दुनिया में कभी किसी कौम ने नहीं की थी। ऐसी बदकारी जिसकी मिसाल तारीख में कहीं नहीं मिलती। इस कौम ने ऐसा क्या काम किया था और इनका क्या अंजाम हुआ। हर बार की तरह इस बार भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन्हें इनकी बद किरदारियों पर सजा देने से पहले दूसरी तमाम कौमों की तरह इन्हें भी सुधरने का एक मौका दिया और कुछ वक्त दिया कि वो तौबा कर ले। और इसी बिना पर इन्हें सीधा रास्ता दिखाने और रहनुमाई हासिल करने के लिए इनके पास अपने नेक बंदे हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा। दोस्तों, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम अल्लाह के नहायत ही पाकबाज और बरगजीदा नबी थे। आपके वालिद का नाम हारान था जो ताबिश के बेटे थे। आपकी पैदाइश इराक के कदीम शहर अर में हुई। इसी शहर में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मस्कन भी था। दरअसल लूत अलैहिस्सलाम के वालिद हारान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सगे भाई थे। यानी हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे। चूंकि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के वालिद इनके बचपन ही में इंतकाल कर चुके थे, लिहाजा हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपना बेटा बनाकर पाला था। आप अलैहिस्सलाम उन चंद लोगों में शामिल थे जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर सबसे पहले ईमान लाए थे। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी गुजारिश है, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। दोस्तों, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने नबूवत ही में हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को नबूवत अता की गई और इन्हें अहले सदूम की रहनुमाई के लिए भेज दिया गया। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के बहुत सारे मौजज़ात हैं। आप जिस वक्त बारिश के लिए दुआ करते थे तो आसमान बादलों से भर जाता और खूब बारिश हुआ करती थी। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम जिस पत्थर पर सर रखकर सो जाते थे उस पत्थर पर आपके सर मुबारक का निशान बन जाता था। दोस्तों, सदूम वो इलाका था जहां लूत अलैहिस्सलाम माबूस फरमाए गए। सदूम के आसपास नहायत ही खूबसूरत शहर आबाद थे, जिनमें से हर एक की आबादी तकरीबन 1 लाख से ज़्यादा थी। ये इलाके नहायत सरसब्ज़ो शादाब और कुदरत की फ्याजी का हसीन शाहकार थे। यहाँ बागात की कसरत थी, लहलहाती खेतियाँ यहाँ की ज़रूरियात से ज़्यादा थी। उर्दन, शाम और इसराइल के दरमियान बसा हुआ ये इलाका नहायत ही ज़रखेज़ था। वहाँ तरह तरह के अनाज, फल, मेवे बकसरत पैदा होते थे। यही वजह थी कि आसपास की बस्तियों के लोग अपनी मुआशी और ग़िज़ाई ज़रूरियात के लिए इन्हीं बस्तियों की तरफ आते थे। मगर ये बात अहले सदूम के लोगों को बिल्कुल भी पसंद न थी। उनके ख्याल में उनकी बस्तियों में पैदा होने वाले फलों, अनाज और सब्जियों पर सिर्फ उन्हीं का हक था। वो नहीं चाहते थे कि दूसरी बस्तियों के लोग उनके इलाकों में आए। एक दिन सदूम के लोग इस बात पर गौर व फिक्र कर रहे थे कि बाहर से आने वाले लोगों को यहाँ आने से आखिर कैसे रोका जाए कि एक बुजुर्ग की शक्ल में इब्लीस इनकी महफिल में आया और कहा, अगर तुम इनसे पीछा छुड़ाना चाहते हो तो मेरे कहने पर अमल करो। इस अजनबी बुजुर्ग की बात लोगों ने बहुत तवज्जो से सुनी और इब्लीस ने कहा, बाकी बात मैं कल बताऊंगा। ये कहकर इब्लीस वहां से चला गया। दूसरे दिन इब्लीस एक खूबसूरत जवान लड़के के भेस में वहां आया तो इन्हें अपनी औरतों की बजाय मर्दों के साथ फेले बद करना सिखाया। इब्लीस ने कहा, अगर तुम इन बस्तियों के लोगों से निजात चाहते हो जो तुम्हारी बस्ती में आ जाते हैं, तो इनसे निजात हासिल करने के लिए ऐसा करो, जब भी कोई शख्स तुम्हारे इलाके में आए तो तुम लोग ज़बरदस्ती उसके साथ अपनी ख्वाहिश पूरी किया करो। इस तरह ये लोग इस बस्ती में आना छोड़ देंगे। लोगों ने इब्लीस की बातों पर अमल करना शुरू कर दिया। अपनी नफसानी ख्वाहिशात के लिए मर्दों से बदफेली इस कौम का दस्तूर बन चुका था। यहाँ बेहयाई आम हो चुकी थी। हुक्मरान, सरदार, रऊसा, हर तबके में, घर घर में ये अमल फैल चुका था। भरी महफिल में लोग इस फहाशी के काम को करके खुश होते थे। कोई भी महफिल इस काम के बगैर अधूरी समझी जाती थी। खासकर मुसाफिरों में से कोई खूबसूरत लड़का होता तो ये लोग इसे अपना शिकार बना लेते। कहा जाता है कि अहले सदूम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में सख्त जालिम और धोखेबाज और बद मुआमला भी थे। कोई मुसाफिर इनके इलाके से बखैरियत नहीं गुजर सकता था। किसी गरीब को उनकी बस्तियों से रोटी का एक टुकड़ा भी नहीं मिलता था। कई मर्तबा ऐसा होता था कि बाहर का आदमी उनके इलाके में पहुंचकर फाकों से मर जाता था और ये लोग
اس کے کپڑے تک اتار کر اس کی لاش کو برہنہ کر کے دفن کر دیتے تھے۔ اپنی وادی کو انہوں نے ایک باغ بنا رکھا تھا جس کا سلسلہ میلوں تک پھیلا ہوا تھا۔ اس باغ میں وہ انتہائی بے حیائی کے ساتھ اعلانیہ بدکاریاں کیا کرتے تھے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے انہیں توحید کی دعوت دی اور بدکاری کے اس گھنونے عمل سے توبہ کرنے کا حکم دیا۔ حضرت لوط علیہ السلام نے کہا، تم یہ کیوں کرتے ہو؟ کیا تم عورتوں کو چھوڑ کر لذت حاصل کرنے کے لیے مرد کی طرف مائل ہوتے ہو؟ حقیقت یہ ہے کہ تم احمق لوگ ہو۔ تو پھر حضرت لوط اہل سدوم کو دنوں رات واض و نصیحت کیا کرتے تھے، لیکن اس قوم پر ان کا کوئی بھی اثر نہیں ہوتا تھا، بلکہ وہ بہت فخریہ انداز میں یہ کام کرتے تھے۔ انہیں حضرت لوط علیہ السلام کا سمجھانا بھی برا لگتا تھا، لہٰذا انہوں نے صاف صاف کہہ دیا تھا کہ اگر تم ہمیں اسی طرح سے سمجھاتے رہے اور ہمارے کاموں میں مداخلت کرتے رہے تو ہم تمہیں اپنے شہر سے نکال دیں گے۔ حضرت لوط نے نصیحت و تبلیغ کا سلسلہ پھر بھی جاری رکھا، لہٰذا ایک دن اہل سدوم نے خود ہی عذاب الہی کا مطالبہ کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے اب تک ان کے اس بدترین عمل فحاشی اور بدکاری کے باوجود ان کو ڈھیل دے رکھی تھی، لیکن جب انہوں نے حضرت لوط علیہ السلام سے ایک دن کہا، اگر تم سچے ہو تو ہم پر عذاب لے آؤ، لہٰذا ان پر عذاب الہی کا فیصلہ ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے خاص فرشتوں کو دنیا کی طرف روانہ کر دیا۔ پھر یہ فرشتے بہت خوبصورت نوجوانوں کی شکل میں حضرت لوط علیہ السلام کے گھر تشریف لے آئے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے جب ان خوبصورت نو عمر لڑکوں کو دیکھا تو سخت گھبراہٹ اور پریشانی میں مبتلا ہو گئے۔ انہیں یہ خطرہ محسوس ہونے لگا کہ اگر ان کی قوم کے لوگوں نے انہیں دیکھ لیا تو نہ جانے وہ ان کے ساتھ کیا سلوک کریں گے۔ حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی کا نام وائلہ تھا۔ وہ آپ علیہ السلام پر ایمان نہیں لائی تھی اور وہ دراصل منافقہ بھی تھی۔ وہ کافروں کے ساتھ تھی، لہٰذا اس نے جا کر اہل سدوم کو یہ خبر دے دی کہ لوط کے گھر دو نوجوان لڑکے مہمان ٹھہرے ہوئے ہیں۔ یہ سن کر بستی والے دوڑتے ہوئے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر پہنچے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے کہا، یہ جو میری قوم کی لڑکیاں ہیں یہ سب تمہارے لیے جائز اور پاک ہے۔ اللہ سے ڈرو، مجھے میرے مہمانوں کے سامنے رسوا نہ کرو۔ کیا تم میں سے کوئی بھی شائستہ آدمی نہیں؟ حضرت لوط علیہ السلام کی بات سن کر وہ لوگ بولے، تم بخوبی واقف ہو ہمیں تمہاری بیٹیوں سے کوئی حاجت نہیں، اور جو ہماری اصل چاہت ہے اس سے تم بخوبی واقف ہو۔ قوم لوط کے اس شرمسار جواب سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ وہ فعل بد میں اس حد تک مبتلا ہو چکے تھے۔ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم ان کے گھر کی طرف دوڑتی ہوئی آئی تو حضرت لوط علیہ السلام نے گھر کے دروازے بند کر دیے اور ان نوجوانوں کو ایک کمرے میں چھپا دیا۔ ان بدکار لوگوں نے آپ کے گھر کا گھیراؤ کیا ہوا تھا اور ان میں سے کچھ گھر کی دیوار پر بھی چڑھنے کی کوشش کر رہے تھے۔ حضرت لوط علیہ السلام اپنے مہمانوں کی عزت کے خیال سے بہت زیادہ گھبرا چکے تھے۔ فرشتے یہ سب منظر دیکھ رہے تھے۔ جب انہوں نے حضرت لوط علیہ السلام کی بے بسی اور پریشانی کا یہ عالم دیکھا تو حقیقت سے پردہ اٹھاتے ہوئے گویا یوں فرمایا، اے لوط، ہم تمہارے رب کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، یہ لوگ ہرگز تم تک نہیں پہنچ سکیں گے، ابھی کچھ رات باقی ہے، تو آپ اپنے گھر والوں کو لے کر چل دو اور تم میں سے کوئی شخص پیچھے مڑ کر نہ دیکھے۔ اہل سدوم حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کا دروازہ توڑنے پر بس ضد تھے۔ حضرت لوط علیہ السلام حقیقت حال جان کر مطمئن ہو چکے تھے اور اپنے گھر والوں کو ساتھ لے کر رات ہی کو نکل کھڑے ہوئے، لیکن پھر بھی ان کی بیوی ان کے ساتھ تھی۔ لیکن کچھ دور جا کر وہ واپس اپنی قوم کی طرف پلٹ گئی اور قوم کے ساتھ ہی جہنم واصل ہو گئی۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جب وہ مڑنے لگی تو وہ وہیں پر پتھر کی ہو گئی۔ خیر، صبح کا آغاز ہوا تو اللہ کے حکم سے فرشتوں نے بستی کو زمین سے اکھاڑ دیا اور آسمان تک لے گئے اور پھر وہاں سے دوبارہ زمین پر دے مارا، جس کے بعد ان پر پتھروں کی بارش کی گئی۔ ہر پتھر پر مرنے والے کا شاید نام لکھا ہوا تھا۔ جب یہ پتھر ان کو لگتے تو ان کے سر پاش پاش ہو جاتے۔ صبح سویرے شروع ہونے والا یہ عذاب اشراق تک پوری بستی کو نیست و نابود کر چکا تھا۔ قوم لوط کی ان خوبصورت بستیوں کو اللہ رب العزت نے انتہائی بدبودار اور سیاہ جیل میں تبدیل کر دیا تھا، جس کے پانی سے رہتی دنیا تک کوئی فائدہ نہیں اٹھایا جا سکتا۔ سمندر کے اس حصے میں کوئی جاندار، مچھلی، مینڈک وغیرہ زندہ تک نہیں رہ سکتے، اس لیے اسے ڈیڈ سی یعنی بحر مردار بھی کہا جاتا ہے۔
یہ اسرائیل اور اردن کے درمیان واقع ہے۔ ماہرین آثار نے 10 سالوں کی تحقیق اور جستجو کے بعد اس تباہ شدہ شہر کو دریافت کیا تھا۔ تحقیقات سے پتہ چلا کہ اس شہر میں زندگی بالکل ختم ہو چکی ہے۔ شہر کے راستے اور کھنڈرات کو دیکھ کر آرکیولوجسٹ نے یہ اندازہ لگایا کہ جب یہ شہر تباہ ہوا تو اس وقت لوگ روزمرہ کے معاملات اور کاموں میں مشغول تھے اور یہاں زندگی اچانک ختم ہو گئی۔ اہل سدوم، جنہیں پتھر بنا دیا گیا تھا اور ان کے بت ابھی تک بحر مردار کے آس پاس موجود ہیں، جو لوگوں کے لیے آج بھی عبرت ہے۔ آج یورپی ممالک میں انسانی آزادی کے نام پر اس بدکاری کی اجازت دی جاتی ہے اور اس فحش عمل کو باعث فخر سمجھا جاتا ہے، مگر حقیقت یہ ہے کہ ہم جنس پرستی بالکل فطرت کے خلاف ہے، جس سے انسانی معاشرہ تباہ و برباد ہو جاتا ہے۔ روایتوں کے مطابق ایک مرتبہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے شیطان سے پوچھا کہ اللہ کے نزدیک سب سے بدترین عمل کیا ہے؟ ابلیس بولا، جب مرد مرد سے بدفعلی کرے اور عورت عورت سے خواہش پوری کرے۔ حضرت ابن عباس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس شخص پر اللہ پاک کی لعنت ہو جو قوم لوط والا عمل کرے۔ دوستو، مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔